یزیدیت اهل بیت دشمنات لعنت با آواز بلند صلوات محمد و آل محمد بلندتر صلوات I would now like to invite Zakir Siklan Ali to come and recite upon the Ahlul Bayt alayhi salam. Nare Takbir. Allahu Akbar. Nare Risalat. Ya Rasulullah. Nare Haydari. Ya Haydari. Husainiyat. Zindabad. Yazidiyat. Murdabad. Ahle Bayt Dushmana Pehlanat. Peshma. Majlis ki qubooliyat ke liye baawaze buland salawat. مجلس کی قبولیت کے لیے بابا سے بلند صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد واجل فرجهم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین صلوات حاجی سرور صاحب کیونکہ بچپن تو اساں تواڈے دعاواں نال ذاکری کرنے ہاں ایک میرا عقیدہ ہے حاجی منظور صاحب جاندے کہ یقینا فرش آزاد تے وہ آ باندا ہے جنوں عطا ہوئے سارا یقینا مجمع پے تھوڑا ہوئے مگر تانوں عطا ملی ہے کہ تساں ایتھے آ باندے ہو میں ہمیشہ آنا کہ تو اج تساں میرے مہمان ہے تساں امام حسین دے مہمان ہو دیکھو فرش آزاد پر آنا بھی عبادت ہے اور بولنا بھی عبادت ہے ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਦਕੇ ਚ ਅਸਾਂ ਖਾਣੇ ਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਦਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਦੇ ਆ ਬਾਬਾ ਸੇ ਬਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਅੱਲਾ ਸਲਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਸਾ ਡਿਊਟੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਪਾਤਾ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਮ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਤੁਸੀਂ ਘਬਰਾਣਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਪਰਨਾ ਹੈ ਘਰ ਪੇ ਅਬਾਸ ਦਾ ਪਰਚਮ ਹੋ ਤੋ ਪੇ ਆਸ ਨਾ ਹੋ ਘਰ ਪੇ گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راس نہ ہو کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راس نہ ہو ہم اسی واسطے لشکر شبیر میں ہیں ہار جاتے ہیں وہ لشکر جہاں عباس نہ ہو عباس کے پرچم کو ذرا غور سے دیکھو نوٹ فرمانا عباس کے پرچم کو ذرا غور سے دیکھو پرچم یہ چمکتا ہاں جو چمکتا ہے ایک ہاتھ سجا ہے یہ ہاتھ جو جھکتا نہیں ایک پل کے لیے بھی یہ ہاتھ جو جھکتا نہیں ایک پل کے لیے بھی اسی ہاتھ کو دراصل محمد کی دعا ہے ماشاءاللہ یہ بالکل نبی ربائی لکھی اور حاجی شفاق صاحب نے کتنی مرتبہ سن بیٹھے کیونکہ میرا دل چاہتا ہے کہ تو سب امام حسین کے عزادار بھی ہو تو میرا دل کرتا ہے کہ تمہیں سناوا تاریخ یہ انسان کو ضیاء دینے لگی ہے تاریخ یہ انسان کو ضیاء دینے لگی ہے ایک ہاتھ مگر اکسے سے بات دینے لگی ہے ایک ہاتھ مگر اکسے سے بات دینے لگی ہے شبیر نے کربل میں قدم رکھے ہیں جب سے شبیر نے کربل میں قدم رکھے ہیں جب سے مٹی بھی زمانے کو شفا دینے لگی ہے ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਜਲਿਸ ਕਰਨੇ ਆ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦਾ ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਾਇਕੀ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਸਰਾਇਕੀ ਰੁਬਾਈ ਵੀ ਸੁਣਾਵਾ ਪਹਿਲੇ ਹਦੀਸੇ ਕਿਸਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਹਦੀਸੇ ਕਿਸਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਪਰਪਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਸੈਯਦਾਂ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਪਰਪਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਸਾਂ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਇੱਥੇ ਤੇ ਰੂਹ ਕਰਬਲਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ
ਜੰਨਤ ਵਹਿਣਾ ਹੈ ਹਰ ਕੋਈ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਵਹਿ ਸਕਦਾ ਖਾਸ ਬੰਦੇ ਵਹਿ ਸਕਦੇ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਜੰਨਤ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਨਕੋ ਜੰਨਤ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਉਨਕੋ ਜੰਨਤ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਸੈਨ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਜੇ ਕੋ ਦਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਸੈਨ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਜੇ ਕੋ ਦਵਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਲਾਨਤੀ ਹੈ ਔਰ ਦੋਜ਼ਖ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਕਫਨੀ ਦੇਖਾ ਕੇ ਸ਼ਫਾ ਨਹੀਂ ਲਿੱਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬਸਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੋ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਤੋ ਜ਼ਿਕਰ ਮਸਾਬ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਕਿਉਂਕਿ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਜੀ ਵੀ ਜੰਗ ਲੜੀ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਮੋਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਲੇ ਹੁਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਾਂ ਕਿ ਅਰਬਾਈਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਲੱਖਾਂ ਤੋਂ ਲੱਖ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਰਬਲਾ ਪਿਆ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾਂ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਹਰ ਬੰਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਇਹ ਰੱਖੇ ਕਿ 1400 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹਜੇ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ 1400 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰੇ ਲਾਨਤੀ ਯਜ਼ੀਦ ਮਿਟ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਫਿਰ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਪਿਆ ਨਾ
ہر سیدن دا خون ایک پاسے مگر آلیہ دی چادر دا مول کوئی نہیں ازادارو آلیہ دی چادر دا مول کوئی نہیں ازادارو بین آئیے بیرا دی لاشتے بین آئیے بیرا دی لاشتے روکے ابو حسین میں تم کیا آکے رویوا لاش کرتی ہے میں حسن جو آواز آئیے ہمیں آلیہ میں نمبا بہتر بلا آکے رو ازادارو آلیہ روکے ابو حسین دستا سی نوابا دیا بینا انجام ینجر میں تری لاشتے آئیا ازادارو بس بین آئیے بیرا دی لاشتے ازادارو ٹکریا چوباز آئیے زینب میں سکھ دا تریا تمہوں ملن آئے انا زینب میں نو اما زہرا ملن آئی ہا میں نو بابا علی ملن آیا میں نو نانا محمد ملن آیا انا زینب ستر قدم دوے تھا میں دینا رہا مگر تو ملن نہیں آئی اندھا آلیہ نہیں ملن آئی اس آلیہ رو کے اندھی حسین ایک مجبوری بن نہیں آئی رو کے اندھی اچھا خون دہارا تیری گردن دا میرا ویر نہا بند تھے یا ایک دستا کے نا بدماشا دا آشم رکھیا میں جگیا رو کے اندھی باؤنڈے بردا قاتلا آئیو ہس ہس کے میرا پرکھا لٹنا آئیو ریا ازادارو آلیہ رو کے آدھیے ناراض نہ تھی اٹھی بہن نو مل ہے جتھے جتھے چن سہارا دا جے میں مرضی نال آئیو آونا ہوندا مجلس کی قبولیت کے لیے مواز بلند صلوات I would now like to invite Qibla Mawlana Sayyid Faisal Naqvi to come and recite Fazail Masaib of Ali Muhammad. Nare Takbir. Allahu Akbar. Nare Risalat. Ya Rasulullah. Nare Risalat. Ya Rasulullah. Nare Haydari. Ya Ali. Nare Haydari. Ya Ali. Ya Muhammad wa Ali Muhammad salawat. MashaAllah, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim. Bismillah. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني ويفقه قولي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمنافقين الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والدم
سید العرب والعجم المکی المدنی کی نفی شانی وما ارسلنا الا رحمت للعالمین صلوات صاحب تاج والمیراج والبراق والعلم اسمه منور مقدس مرفوع منقوش في اللوح والقلم احمد المصطفى صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد الصلاة والسلام على اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين قال الله تعالى في عز شانهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صلوات سب سے پہلے میں دعا گو ہوں اللہ رب العزت یہ فرش عزا بچھائے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اس کے صدقے میں میری اور آپ سب کی جو بھی دینی دنیاوی اور اخروی دعا ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور بالخصوص یہ فرش عزا کا بچھایا جن حضرات نے یہ اہتمام کیا ہے ان کے مرحومین کے نام اعمال میں اس کا ثواب درج فرمائے اور دعا گو ہے اللہ رب العزت ان صحبان کے رزق حلال میں وسعت پیدا فرمائے اور بالخصوص حاضرین محفل کی جو بھی دلی حاجات ہے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے یا الہ العالمین ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما اپنی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اور اپنے اپنے مرحومین جو اس دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت کے لیے باواز بلند صلوات سامعین محترم موالیان حیدر کرار عزاداران مظلوم کربلا آپ کے سامنے پیغمبر گرامی اسلام کی مشہور و معروف حدیث اس کے بارے میں پیغمبر گرامی اسلام امام حسین علیہ السلام کی شان کو پڑھاتے ہوئے اور خطاب کرتے ہوئے فرمایا ان الحسین مصباح الہدى وسفینۃ النجاۃ صرف یہاں تک نہیں فرمایا فرمایا کہ جو بندہ آل محمد اور بالخصوص میرے بیٹے میرے حسن اور حسین کے ساتھ محبت کرے گا اور ان کے ساتھ الفت کرے گا اور ان کے ساتھ ان کی ولایت پر قائم رہے گا امام فرماتے ہیں میرا حسین ہدایت کا چراغ ہے اور نجات کی کشتی ہے ماشاءاللہ کیا بات ہے ولایت کی انسان دنیا میں آتا ہے ماشاءاللہ پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے ہر وقت اہدنا الصراط المستقیم کی رٹ لگاتا ہے اہدنا الصراط المستقیم میرا اللہ مجھے ہدایت دے صراط المستقیم کی ہدایت دے دنیا میں ہدایت مانگ رہا ہے زندہ ہے تو ہدایت مانگ رہا ہے دنیا میں اگر کوئی کام آ جاتا ہے کوئی مشکلات آ جاتی ہے تو ہدایت مانگتا ہے نجات مانگتا ہے آخرت کے لیے تو پیغمبر گرامی اسلام نے آج سے 1400 سال پہلے حضرت پیغمبر گرامی اسلام نے فرمایا اگر دنیا میں آپ کو ہدایت کی ضرورت پڑے اور
آخرت میں نجات کی ضرورت پڑے تو میرے حسین کی طرف ہے. کیسے وہ نجات کی کشتی خدا کی قسم اگر تاریخ اٹھا کے دیکھو تو پتہ چلتا ہے کیسے نجات کی کشتی اور ہدایت کا چراغ. خدا کی قسم دنیا میں آنے سے امام حسین علیہ السلام نے فطرس کو نجات دی, دنیا سے جانے کے جانے سے پہلے خدا کی قسم حر کو نجات دی. اس وجہ سے پتہ چلتا ہے کہ ہدایت کا چراغ. وہ حر جو پوری رات ساری رات جاگتا رہا, ڈگمگاتا رہا, کبھی ادھر کبھی ادھر جنت اور جہنم کی کشمکش میں رہا, صبح ہو کر طلوع آفتاب کے وقت صبح کا جب سورج طلوع ہوا, وہ حر جب پیغمبر گرامی اسلام کے لخت جگر امام حسین علیہ السلام کے در پہ آ کر اپنی توبہ کرتا ہے اور جھک جاتا ہے, کہتا ہے مولا مجھے معاف کر دے, وہ حسین اسے حر بنا دے. اور صرف حر نہیں بناتا, پھر صرف حر تک نہیں بناتا, پھر فرماتا ہے انت حر فی الدنیا و آخرہ. کیا بات, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اے حر کہ تو دنیا میں بھی آزاد ہے اور تو آخرت میں بھی آزاد ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حر کا مطلب ہوتا ہے آزاد, کہ اے حر کہ تو دنیا میں بھی آزاد ہے اور آخرت میں بھی آزاد ہے. وہ کتنا کریم اللہ ہے, اس نے کتنے عرب انسان کو پیدا کیا, ذرا سا تصور کریں کتنا شکر کریں اس کریم اللہ کا. اتنا عرب آبادی میں سے اس کریم اللہ نے صرف ہم پر کرم کیا ہے کہ ہمارے دل میں محبت حسین. کتنا اس رحیم اللہ نے ہمارے دل میں محبت حسین علیہ السلام کی شمع روشن کر. امام جعفر صادق علیہ السلام اللہ رب العزت نے امام حسین علیہ السلام کو اس شہادت عظمی کے بدلے میں تین ایسے شرفیاب, تین ایسے عظیم مواقع اور تین ایسی چیزیں عطا فرمائیں کہ جو ہم ائمہ کو نصیب نہیں. تین ایسی چیزیں عطا فرمائیں کہ جو ہم ائمہ کو بھی نصیب. کیا بات ہے, واہ واہ. سائل نے عرض کیا مواقع کون سے ہیں, فرمایا جعل الامامت فی ذریت الامام حسین. پہلی چیز اللہ رب العزت نے امام حسین علیہ السلام کو شہادت عظمی کے بدلے میں جو عطا فرمائی وہ نو امام معصومین ذریت امام حسین کی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, کیا بات ہے, نو معصوم امام ذریت امام حسین علیہ السلام ہے اس کا ایمان اللہ. بے شک. اور اس وقت تک جنت, اس وقت تک لوگ جنت میں بھی نہیں جائیں گے جب تک امام حسین علیہ السلام شفاعت نہیں. کیا بات, اور اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک امام حسین علیہ السلام کا آخری بیٹا دنیا میں نہیں. ماشاءاللہ, کیا بات. تو وہ بیٹا جس کے بارے میں پیغمبر نے فرمایا تھا کہ جن کا نام میرے نام کے ساتھ ہوگا, جن کی شفاعت میرے شفاعت کے ساتھ ہوگی, اور فرمایا تھا یملأ اللہ بہ الارض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا, کہ وہ میرا بیٹا جب دنیا میں آئے گا وہ اس زمین کو عدل و انصاف سے ایسے بھر دے گا جیسے یہ ظلم و جور سے بھر چکی ہو. کیا بات, کہ وہ پیغمبر کبھی امام حسین علیہ السلام کو زانو اپنے اقدس پہ بٹھایا کرتے تھے, مختلف القابات سے نوازتے تھے. فرماتے تھے زین السماوات والارض, او آسمان و زمین کی زینت حسین تجھ پر میرے ماں باپ کو بانا. کون پیغمبر, جانتے ہو کون پیغمبر؟ کیا بات, 124,000 پیغمبروں کی محنت ہو تو رسول اللہ جیسے. کیا بات, وہ پیغمبر فرمائے بے ابی انت و امی یا ابا الحسن
بِعَبِي أَنْتَ وَعُمِّي يَا حُسَيْن، اے حسین تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو. خدا کی قسم مسلمان کہتے ہیں بے ابھی انت امی یا رسول اللہ، اے رسول اللہ ہمارے ماں باپ قربان ہوں. وہ رسول اللہ فرمائے حسین تجھ پر میرے ماں باپ. سید وابن السید وابو السعادہ، میرا بیٹا حسین تو بھی سید ہے، ایک سید امام کا بیٹا ہے، نو معصوم امام کے باپ کا سردار ہے، نو معصوم امام کا سردار. کبھی فرماتے تھے بیٹا انک حجت وابن الحجت وابو الحجت، کیا بات، بیٹا تو بھی حجت ہے، ایک حجت خدا کا بیٹا ہے، نو معصوم امام کے باپ ہے، نو معصوم امام حجت کا باپ ہے. اور کبھی مختلف القابات سے پکارتے تھے، کہتے تھے انت امام وابن الامام وابو الائمہ، میرا بیٹا تو بھی امام ہے، ایک امام کا بیٹا ہے، نو معصوم اماموں کا باپ ہے. مختلف القابات سے اس وجہ سے پیغمبر فرماتے ہیں کہ میرا بیٹا حسین اس وقت تک جنت میں نہیں جائے گا جب تک اپنے چاہنے والوں کو جنت کا کیا بات، ماشاءاللہ. اللہ رب العزت نے ایک خاصیت امام حسین، ایک شرف امام حسین علیہ السلام کو دیا، نو معصوم امام کا انتخاب ذریت امام حسین علیہ السلام. دوسرا شرف جعل الاجابۃ فی تحت القبۃ الامام الحسین علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام کے اس گنبد کے نیچے کی جانے والی دعا کو اللہ رب العزت رد نہیں. سب سے بڑا شرف دیا. جس طرح میرے عزیزوں میرے مومنین کرام، جس طرح تاریخ اور روایات میں ملتا ہے کہ خانہ کعبہ پر نگاہ جب پہلی دفعہ پڑے تو کی جانے والی دعا رد نہیں ہوتی، اسی طرح امام پیغمبر فرماتے ہیں میرے بیٹے حسین کی قبر کی طرف اگر ایک دفعہ نگاہ کی جائے اور دعا کی جائے اللہ رب العزت وہ کبھی رد نہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، خانہ کعبہ پر کی جانے والی دعا اللہ رب العزت رد نہیں کرتا. اسی طرح امام حسین علیہ السلام کے گنبد کی طرف جب پہلے اس وجہ سے ریکویسٹ کی گئی ہے، درخواست ہوتی ہے علماء کی طرف سے بھی کہ جب بھی زیارت کے لیے جاؤ تو جب پہلی نظر پڑے تو پہلی نظر میں فوراً دعا مانگو، اور وہ دعا یہی ہونی چاہیے کہ میرا اللہ مجھے ان کی محبت میں موت دے اور انہیں کے راستے پر چلا. یہی دعا، رزق ہے اس نے دینا ہے، اس کا وعدہ ہے، موت ہے اس کا وعدہ ہے، زندگی اس کا وعدہ ہے، سب کچھ اس کا وعدہ ہے، لیکن محبت اور تمسک یہ آپ کے لیے ہے، یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. عزیزان گرامی قدر، امام علیہ السلام امام جعفر صادق علیہ السلام کو سلام فرماتے ہیں، زہران چونکہ اس ٹائم زہرین کربلا کی طرف راہ گمزن ہے، سفر کربلا کی طرف رمادباں ہیں، جنت کی طرف جا رہے ہیں، تو میں نے آپ کے سامنے روایات پیش کرنی ہے زیارات کے حوالے سے. صادق آل محمد فرماتے ہیں اذا کان یوم القیامہ، سننا سننا جو زہران ابا عبداللہ حسین کی کیا فضیلت ہے، اذا کان یوم القیامہ، جب قیامت کا دن آئے گا، جب قیامت کا دن آئے گا، فیقوم اناس کثیروں، ایک بہت بڑی تعداد نمودار ہوگی. اگلے جملہ قابل سماعت ہے، ایک بہت بڑی جماعت ہوگی جو نمودار ہوگی، جنت کی طرف آ رہی ہوگی، فیقال لہم، ان سے کہا جائے گا، کیا کہا جائے گا، این زوار قبر امام الحسین.
پوچھا رہا جائے گا کہ آپ بتائیں ان میں سے کون ہے جو زائران امام حسین. کیا بات. اگلا جملہ, جب ایک جماعت آگے بڑھے گی تو ملائکہ کہیں گے, اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئے گی ملائکہ کو, ملائکہ ان زائران قبر امام حسین علیہ السلام کو کہہ دو خضو بیدی ون تالکو بہی الالجنہ, اے زائران قبر امام حسین اللہ رب العزت تمہیں حق دیتا ہے اہل محشر پر نگاہ مارو, جس جس پر نظر پڑے اس کا بھی ہاتھ پکڑو. اس کا بھی ہاتھ پکڑو اور خود بھی جنت. کیا بات. زائران قبر امام حسین. میری خصائص حسینیہ کتاب ہے علامہ آیت اللہ جعفر شوستری کی, اس میں روایت نے ابھی کچھ دیر پہلے پڑھی ہے. جعفر شوستری روایت لکھتے ہیں کہ امام محمد باقر علیہ السلام, اللہ رب العزت زائر قبر امام حسین علیہ السلام کے پسینے سے 70,000 ملائکہ کو خلق کرتے ہیں. زائر قبر امام حسین کے پسینے سے 70,000 ملائکہ کو خلق کرتا ہے. اگلے جملے سننا, پھر خلق کرنے کے بعد اللہ رب العزت ان ملائکہ کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے کہ ہر روز جب تک یہ میرا زائر زندہ رہے گا آپ کی ڈیوٹی ہے کہ روزانہ جا کر اس کے حق میں زیارت قبر امام حسین. پھر وہ زیارت کرنے کے بعد جب وہ واپس آئیں گے, وہ پھر واپس آنے کے بعد اللہ رب العزت دوسری ڈیوٹی اس کی یہ لگاتا ہے کہ جب یہ میرا زہر اس دنیا سے چلا جائے, اس کے چلے جانے کے بعد جب اس کی تشییع جنازہ ہو رہی ہوگی آپ 70,000 ملائکہ اس کی تشییع جنازہ میں شرکت کریں. یہاں تک نہیں. روایت کے جملے ہیں, خدا کی قسم دل خوش ہوتا ہے جب روایت پڑھی ہے کہ وہ ان کی یہاں تک ڈیوٹی نہیں ہوگی بلکہ جب قبر میں چلا جائے گا دو فرشتوں کے اللہ رب العزت ڈیوٹی لگائے گا اس جنت کا راستہ بتا. چھوڑ جائیں گے لیکن وہ جو 70,000 ملائکہ ہیں وہ قبر پر بیٹھ کر اس مرحوم کے استغفار کریں گے, اس کے حق میں دعا کریں گے. قیامت تک اس کے لیے استغفار کریں گے, اس کے لیے دعا کریں. ایک زیارت قبر امام صادق علیہ محمد ایک مرتبہ سر سجدے میں رکھ کے زائران قبر امام حسین علیہ السلام کے حق میں ایک طویل دعا فرما رہے تھے. ماشاءاللہ. اللہ رحم کرے ان آنکھوں پر جو غم حسین میں جاری ہوتی ہیں, اللہ ان رخساروں پر جو ذریعہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ مست ہوئے, اللہ رب العزت ان پر رحم کرے جو ہاتھ امام حسین علیہ السلام کے ذریعے کے ساتھ مست ہوتے ہیں. ایک لمبی طویل دعا کر رہے تھے, اتنے میں امام کا صحابی ہے مفضل آیا مولا کی خدمت میں. مولا میں نے آپ کے جد امجد کی ایک حدیث سن رکھی ہے اور پڑھی بھی ہے کہ جو بندہ زیارت قبر امام حسین علیہ السلام ایک مرتبہ کر کے واپس آتا ہے اللہ رب العزت اس کے نام اعمال میں 70 مقبول حج کا ثواب لکھ دے. سننا سننا. کیا بات. مولا یا
یہ جد امجد کی حدیث آپ کی صحیح ہے؟ میں تصحیح کروانے آیا ہوں. ساتھ ایک عالم محمد مسکرائے, فرمایا 70 نہیں بلکہ 700 حج کا. کیا بات ہے, فرمایا 700 نہیں 70,000. بڑا 70,000 مقبول حج کا ثواب ایک زیارت قبر امام حسین. اگلے جملے سنو, امام فرماتے ہیں یہ زیارت کا اختلاف زائر کے اختلاف کی وجہ سے. زیارت کی یہ جو ثواب ہے نا, یہ زائر کے معرفت کی اختلاف کی وجہ سے کہ وہ زیارت قبر امام حسین کس معرفت سے کر رہا ہے. ایک زیارت قبر امام حسین کس معرفت سے؟ امام فرماتے ہیں اے مفضل, یہ جو 70,000 مقبول حج کا جو ثواب لکھا گیا ہے اس کے نام اعمال میں, جب زائر قبر امام حسین گھر سے ارادہ سفر کے لیے نکلتا ہے اور زیارت کرنے کے بعد گھر واپس آنے تک جو قدم اٹھاتا ہے اس پر حج کا ثواب ہے, جو رکھتا ہے. مدینے کی طرف صادق آل محمد نے پوچھا, مفضل میں نے سنا ہے تو قبر امام حسین کی زیارت کو گیا. کہتا ہے ہاں مولا میں زیارت کو گیا ہوں. اب اگلے جملے سننا, مولا فرماتے ہیں لا تزورون خیر ان لم تزورون. فرمایا مفضل بہتر تھا کہ تو زیارت قبر امام حسین کے لیے گیا کہ تو نہ گیا ہو. کہتا ہے انقطع ظہری ابن رسول اللہ, آپ نے یہ جملہ مجھے کہہ کے میری کمر کا زور توڑ دیا. کہتا ہے مولا میں نے کہ میرے سے کون سی خطا ہوئی, کون سی غلطی ہوئی, کیا ایسا کام کیا کہ بہتر تھا کہ میں زیارت امام حسین کے لیے کیا ہوں تو نہ جاتا. امام نے فرمایا جب تو ارادہ سفر کے لیے گھر سے نکلا, تیرے ذہن میں, تیرے گمان میں, تیرے عقل میں یہ تھا کہ میں جس کی قبر کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں وہاں پہ کھانا کیسا ہوگا, وہاں پہ کھجوریں کیسی ہوگی, وہاں پہ رہن سہن کیسا ہوگا. کیا تجھے نہیں پتا وہ دن دن کا بھوکا کربلا میں بے گور و کفن مارا گیا. عزیزانِ گرامی قدر, صادق آل محمد کی نظر میں وہ زیارت زیارت سے بہتر ہے کہ نہ جائے, کہ جس زیارت کو تفریح اور سیر و تفریح بنا کر, جہاں پہ خوش ہو کر, جہاں پہ یہ گمان یہ وہم کر کے جائیں کہ وہاں پہ تبرک کیسا ہوگا, وہاں پہ ہمارا رہن سہن کیسا ہوگا, وہاں پہ ہمارے لیے ہوٹل کیسے ہوں گے, وہاں پہ ہمارے لیے کھانے کیسے ہوں گے, امام کی نظر میں اس سے بہتر ہے کہ تم زیارت کے لیے جاؤ. مفضل یہ روایت حدیث خصائص حسینی میں دکھا سکتا ہوں. صادق آل محمد فرماتے ہیں من اذا اراد اللہ تعالی خیرا قذف فی قلبی حب الحسین و زیارت قبر الامام الحسین. اللہ رب العزت جب کسی انسان سے محبت کرتا ہے, جب کسی انسان سے پیار کرتا ہے, جب کسی انسان کو چاہتا ہے کہ یہ میرا بندہ بندہ بن گیا ہے اور اسے چاہتا ہے اسے دنیا میں کچھ عطا کر, ماشاءاللہ. امام فرماتے ہیں قذف فی قلب حب الحسین و زیارت قبر الامام الحسین, ماشاءاللہ. اللہ رب العزت اس کے دل میں محبت حسین اور زیارت قبر امام حسین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, کیا بات. حسین
اور زیارت قبر امام حسین کا شوق پیدا کر دیا. بے شک جب چاہتا ہے کہ میں اسے پوچھاتا ہوں وہ کریم اللہ. ہم تو کہتے ہیں یا الہ العالمین ہمیں حوض کوثر نصیب فرمانا, کہتے ہیں نا دعا. بے شک بے شک خدا کی قسم روایت نہ پڑی ہوتی تو نہ کہتا. خصیص حسینی ہمیں لکھا گیا ہے کہ زائر قبر امام حسین کو اللہ رب العزت شرف بخشے گا کہ صرف حوض کوثر پینے والوں میں شامل نہیں ہوگا بلکہ پلانے والوں میں شامل. اللہ رب العزت زائر قبر امام حسین کے لیے صبر سے میں ہدیہ کر رہا ہوں جملہ. زائر قبر امام حسین علیہ السلام کے لیے اللہ رب العزت جو اوصیاء اولیاء انبیاء رسل کے لیے دسترخوان بچھایا ہوگا جنت میں, وہاں پر زائر امام حسین کو بھی دسترخوان بچھایا جائے گا جنت میں وہاں پہ زائر امام حسین کو بشارت. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. زیارت قبر امام حسین عزیزان گرامی قدر بہت بڑا شرف ہے زیارت قبر امام حسین علیہ السلام. کیا بات ہے. صادق آل محمد فرماتے ہیں پیغمبر کے ساتھ اگر صلہ رحمی کرنی ہے تو زیارت امام حسین کا. واہ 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 کیا بات ہے, واہ واہ کیا بات. اگر واجب حج ادا کرنے کی طاقت نہیں, وسعت نہیں, پیسہ نہیں, مال نہیں, صادق آل محمد فرماتے ہیں زیارت قبر امام حسین کر لے, واجب حج کا ثواب کے ذمہ دار. کیا بات, کیا زیارت قبر امام حسین واجب حج ہے نا, نہیں کر سکتا. ایک زیارت قبر میں ایک سوال پڑھنے پر محمد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل. اور تیسری چیز اللہ رب العزت نے امام حسین علیہ السلام کو کیا عطا فرمائی, جعل الشفاء في تربة الإمام. سبحان الله. تیسری چیز اللہ رب العزت نے امام حسین علیہ السلام کو ایک تربت میں ایک مٹی میں شفا عطا. بے شک کیا بات ہے. روایات کے جملے ہیں کہ اگر کسی دنیا میں کوئی دوا کی شفا نہ مل رہی امام فرماتے ہیں خاک شفا اس میں, خاک شفا کسی پانی میں, آب زمزم میں, کسی شاہد میں ملا کر پلا دی جائے, اللہ رب العزت اس خاک شفا کے صدقے میں شفا پہ. صادق آل محمد فرماتے حنتوا اولادکم فی تربت الامام الحسین علیہ السلام. امام فرماتے اپنی اولاد کو گھٹی دو تربت امام حسین علیہ السلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات. اولاد کو گھٹی دو تربت امام حسین. کیوں؟ تاکہ وہ گھٹی خون بن کر خون حسین. کیا بات. اپنے دل سے محبت حسین پیدا. اس وجہ سے اپنی اولاد کو تربت امام حسین کے ساتھ. سبحان اللہ. ہننے دو گھٹی دو. امام فرماتے ہیں کہ خاک شفا پر سجدہ کرنے سے جو آپ کی دعاؤں کی اجابت کے پردے ہوتے ہیں یہ خاک شفا پر سجدہ کرنے سے وہ پردے اللہ رب العزت. امام فرماتے ہیں
سجدوا على تربة الإمام الحسين عليه السلام اتم الصلاة ان كان ناقصة تربت امام حسین پر سجدہ کیا جائے ناقص نماز کو بھی اللہ کامل کرے کیا امام محمد تقی علیہ السلام اللہم صلی اللہ محمد وعالی محمد وجل کے پاس ایک مولا کا جانے والا مولا کا اصحاب ایک صحابی قریب آیا کہتا ہے مولا میں بیمار ہوں آپ میرے لیے دعا فرمائیں اور میں بڑے حکماء حکیموں کے پاس گیا ہوں کوئی شفا نہیں ملی مولا آپ میرے لیے دعا فرمائیں مجھے شفا مل جائے امام علیہ السلام نے شہد میں خاک شفا ملا کر اسے پلائی اور اسے تیار ہو گیا کہتا مولا یہ عمل میں نے بھی کیا لیکن شفا نہیں ملی امام فرماتے ہیں وہ جو شفا ہے اس وجہ سے نہیں ملی چونکہ امام فرماتے ہیں اس خاک شفا کو کربلا سے اٹھانے کے کچھ آداب ہیں جو آداب پورے نہیں کیا بات علامہ شیخ عباس قمی نے مفاتیح الجنان میں آداب اور دعائیں ذکر کی ہیں کبھی آپ پڑھیں تو انہوں نے فرمایا کہ کیسے کربلا سے خاک شفا کو اٹھایا جائے ماشاءاللہ اور امام فرماتے ہیں وہ جو خاک شفا تم لائے تھے اس میں اثر جو خاک شفا کا تھا وہ ختم ہو چکا تھا کیا بات کیونکہ وہ اٹھانے کے آداب تم نے نہیں جانتے تھے وہ اٹھانے کے آداب وہ نہیں جانتے تھے اس وجہ سے جب خاک شفا کو اٹھایا جائے شفا کی نیت سے اس میں چند ایک دعائیں ہیں مفاتیح الجنان میں وہ دعاؤں کی تلاوت کر لینی چاہیے وہ دعائیں پڑھنی چاہیے اور اس خاک شفا کو کسی ایسی جگہ پہ رکھنا چاہیے جس میں جنات کے بھی ہاتھ لگنے کے اثرات ہوتے ہیں وہاں پہ بھی خیال رکھنا چاہیے جنات بھی ہاتھ لگاتے ہیں اور خود انسان بھی گناہگار ہوتے ہیں گناہگاروں کے ہاتھ لگنے کی وجہ سے وہ خاک شفا کا اثر ختم ہو جاتا ہے اس وجہ سے حضرت ابو الفضل العباس ایک سوال پڑھے بار بار اللہم صلی اللہ محمد وعلی آپ سنتے رہتے ہیں کہ ان کی قبر کی زیارت کے لیے لوگ جاتے تھے جو کہ طواف کر رہا ہے پانی ان کی زیارت کرتے تھے پانی کی ایک دن عالم خواب میں ایک عالم دین کو ملے تھے فرمایا تھا ہر کسی کو ہماری قبر پہ نہ آنے دیا کرو مولا کیوں فرمایا ہر گناہگار بد کردار ساری زندگی گناہ کر کے آتا ہے ہماری قبر میں آ جاتا ہے اور ہماری قبر میں جب قریب آتا ہے تو ہمیں اذیت ہوتی ہے ہمیں تکلیف ہوتی ہے عزیزان گرامی قدر ایک اور روایت میرے سامنے زیر نظر گزری ایک عالم دین کہتے ہیں کہ ایران میں اور بالخصوص عراق میں بھی آج بھی ایک رسم ہے کہ جب کسی مرد اور عورت کی شادی ہو جاتی ہے تو وہاں پہ ایک رسم پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ دونوں میاں بیوی آپس میں عہد کرتے ہیں اور وعدہ کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور وہ وعدہ آ کے زیارت قبر ابو الفضل العباس کرنے کے بعد کرتے ہیں اب انہوں نے کیا سوچا انہوں نے ایک عجیب سوچ سوچی انہوں نے سوچا کہ ہم ایسا کیوں نہ کریں ہم اس وعدے سے پہلے اپنی شادی سے پہلے اپنے نکاح سے پہلے حضرت ابو الفضل العباس کو انوائٹ کرتے ہیں اپنی شادی میں انہوں نے کارڈ چھپوایا اور کارڈ پہ مولا ابو الفضل العباس کا نام لکھا اور نام لکھنے کے بعد وہ زری کے اندر حضرت ابو الفضل العباس کی زری کے اندر وہ کارڈ ڈال دیا کیا بات اور کارڈ ڈالنے کے بعد واپس آ گئے اور آپ کو پتہ ہے کہ عرب لوگ جو ہے نا وہ تھوڑے ناچ گانا یہ حرام کاموں کے رسمیں تھوڑی سی ان کے پاس زیادہ ہیں ناچتے زیادہ ہیں جب آ گئے
دونوں میاں بیوی کے درمیان جو بیوی تھی وہ تھوڑی زیادہ متقی پرہیزگار تھی بجائے مرد کے. وہ نماز تہجد میں دعا کرتی تھی، مولا میری شادی پہ ضرور آئیے گا، مولا میں خواہش مند ہوں کہ آپ ضرور آئیے گا، مولا میں چاہتی ہوں میری شادی پہ آپ ضرور تشریف لائیے گا. کیا ہوا؟ شادی ہوئی، نکاح ہوا. نہیں، نکاح ہونے کے بعد جب رخصتی ہونے لگی تو کیا ہوا کہ عرب میں دستور ہے کہ وہاں پہ کچھ گانے گائے جاتے تھے، کچھ ڈھول، کچھ ناچ، کچھ تمسخر، یہ سارا چلتا تھا، رسم تھی ان کی. یہ سارا ان کا جو کلچر تھا وہ اپنے کلچر کے، جہاں ہمارے پاکستان میں ہوتا ہے ڈھول ہوتا ہے، ناچتے ہیں، سیٹیاں ہوتی ہیں، گانے گائے جاتے ہیں. اب سننا، یہ آپ کے لیے بھی ہے، یہ آپ کے لیے بھی ہے، میں دے رہا ہوں آپ کے لیے. وہاں ہمارے یہاں بھی کلچر ہے، رسم ہے. یہ کنیز کہتی ہے کہ میں انتظار میں تھی کہ مولا آئیں گے، رخصتی ہوگی، رخصتی کے بعد ہم چلے گئے، میں انتظار میں رہی، میرے دل میں پریشانی ہوئی، میں اس پریشانی میں زندگی بسر کر رہی تھی کہ اچانک میں نے نماز تہجد میں مولا ابو الفضل عباس کو توسل کیا اور مانگا، مولا میں دکھی ہوں، میں تکلیف میں ہوں، میں بڑی پریشان ہوں، مولا میں صرف ایک شکایت کرتی ہوں کہ آپ ہماری شادی پہ کیوں نہیں آئے، جبکہ ہمارا عقیدہ کیا آپ آتے ہیں. اب امام کے جملے سننا، مولا ابو الفضل عباس کے، مولا فرماتے ہیں، اے کنیز خدا میں آیا تھا لیکن میں اس شادی ہال کے باہر کھڑا تھا اس انتظار میں کہ آپ کے ناچ گانے ختم ہوں گے تو میں آؤں گا، وہ ختم نہیں ہوئے، میں واپس چلا گیا. تو عزیزانِ گرامی، قدر یہ نجاست، یہ گناہ جس کی وجہ سے ائمہ علیہ السلام آتے ہیں، یقین ہے آپ کو، لیکن ہمارے ایسے گناہ سرزد ہو جاتے ہیں ہم سے جن کی وجہ سے ائمہ کی روح کو اذیت پہنچتی ہے اور ائمہ چلے جاتے ہیں. عزیزان گرامی، قدر تربت امام حسین علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے شفا بخشی، بے شک. بس آزادہ روح جہلم کی مجلس ہے، یقین اتوار والے دن جہلم ہے، لیکن آج مجلس رکھی گئی اس حوالے سے بس چند جملے مسائل کی آپ کی زحمت کو رفع کروں. عزاداروں، میں درخواست کروں گا لائٹوں کو آف کر دیا جائے تاکہ مومنین رونے میں بخل نہ کرے. عزاداروں، تاریخ میں لکھا گیا سیرت کربلا کو رہائی مل گئی. جب رہائی مل گئی نا، تاریخ میں لکھا گیا ہے سیدہ زینب آئی، کہتی ہے بیٹا سجا، یزید کو کہہ دے کہ وہ لوٹا ہوا سامان ہمیں واپس کر. عزاداروں، جب یزید کے پاس سید سجاد نے کہا، یزید وہ لوٹا ہوا سب سامان جو تھی عصر عاشور لوٹ لیا تھا، خیبو کو جلا دیا تھا، وہ واپس لایا. عزاداروں، یزید کہتا ہے اے سید سجاد، اس کے بدلے میں جو دولت چاہتا ہے میں تجھے دولت عطا کرتا ہوں، وہ مال تو میں نے تقسیم کر دیا. سید سجاد کہتے ہیں تیری دولت زیادہ ہے، میری تو وہ ساری زندگی کا اثاثہ ہوئی. اس میں میری ماں زہرا کی چادر بدیر تھی. عزاداروں، مقتل والوں نے لکھا ہے کہ وہ صندوق لایا گیا، جب صندوق آیا نا، سنو گے عزاداروں، سب سے پہلے چادر تطہیر نکلی. جناب زینب کہتی ہیں بیٹا سجاد یہ میرے حوالے کرو. ایک چیز ایسی نکلی کہ زینب کبریٰ رہ نہ سکی. سنو گے کیا تھی؟
سلیم بن بجدل یہ ظالم ایسا شکی و قلب تھا، جب عزادار و عصر عاشور یہ لوٹنے کے لیے آیا تو اسے کچھ نہیں ملا، بس امام حسین علیہ السلام کی انگلی میں ایک انگلی، اس نے وہ کاٹ کر لے گیا تھا عزادار یہ صندوق میں، جب انگلی کو دیکھا تو اس میں ایک انگوٹھی تھی، سب سے پہلا سر سنو گے شیش بھائی علی اصغر کا سر آیا جناب رباب کے حوالے، یہ میں تمہاری آباد حضادار، دوسرا سر حضرت علی اکبر کا آیا جناب ام لیلا کے حوالے کیا، قاسم کا سر ام فرما کے حوالے، حضادار ایک ایسا سر آیا سب بیبیاں نے حلقہ بنایا، اسیران تین دن تک عزاداروں مجلس بن پاؤں ساری زہرا کے حکم پر، بیٹا سجاد انتظار مجھ سے کہتا ہے میں اپنے بھائی کو جی بھر کے رو نہیں سکی، میں تین دن مجلس برپا کرتی ہوں عزاداروں، تاریخ میں لکھا گیا ایک کمرہ دیا گیا جہاں پہ تمام اسیران کربلا موجود ہو گئی، تمام موجود تھی عزاداروں، سنو گے ہر بی بی کہتی تھی واج اسرار، سید سجاد آئے کہتے بھوپی اماں اب اسیری مل گئی ہے اب چلے واپس مدینہ کی طرف، عزاداروں تاریخ والوں نے لکھا ہے سب بیویوں کو اکٹھا کیا ایک بیوی نظر نہیں آئی، جناب سامی زہرا کہتی ہیں بیٹا سجاد مجھے جناب رباب نظر آئے، سنو گے کہتی ہے بیٹا سجاد مجھے تیری ماں رباب نظر نہیں آتی، سید سجاد کہتے بھوپی اماں مجھے بدر کہاں گئی، تمام قافلہ چلا اس غریب کے قبرستان کی طرف جہاں پہ 3.5 سالہ سکینہ رباب لپٹ کے رو رہی تھی، سکینہ حضور کہتی تھی یہ بلا یہ کب جائے گے مدینہ، سکینہ اٹھاری آئی مل گئی، عزاداروں یہ 3.5 سال کی سکینہ، سنو گے عزاداروں میں نے روایت میں پڑھا ہے جس زندان میں یہ قیدی قید تھے اس کی چھت نہیں، عزاداروں پرندے گزرتے تھے نا یہ 4 سال کی سکینہ پوچھتی تھی، تو عزاداروں پوچھتی تھی پھوپھی اماں یہ بتاؤ یہ پرندے جا رہے ہیں، عزاداروں سنو گے جناب زینب فرماتی تھی بیٹا سکینہ یہ پرندے اپنے گھروں کو واپس عزاداروں پھر واپس آتے، یہ کہاں جا رہے ہیں یہ کھانا ڈھونڈنے کے لیے جا، عزاداروں یہاں پہ حسرت کا ایک جملہ کہا کبھی اماں کبھی ہم بھی وطن واپس جائیں گے، عزاداروں وہ سکینہ جناب زینب نے کیسے الوداع کیا میں آگے جملے مزید نہیں پڑھ سکتا، بس عزاداروں یہ قافلہ روانہ ہوا نعمان بن بشیر کے حوالے تھا یہ قافلہ، 2 راستے تھے ایک راستہ مدینہ دوسرا راستہ کر
اب ایسے ایمان پوسا نہیں ادا کر سکی میں کربلا کی طرف اپنے بھائی کو پرسا دے دے جاتی ہوں. آزادارو چلے کربلا کی طرف. یا کربلا میں پہلے موجود تھا رسول اللہ کا صحابی جابر. جابر کے ساتھ ایک غلام عطیہ. آزادارو پہلا قبر زائر قبر امام حسین جابر تھا. نابینا ہو چکے تھے, آنکھوں کی بینائی ختم ہو چکی تھی. آزادارو عطیہ کو کہتے ہیں, عطیہ میں تیرے سے ایک سوال کرتا ہوں, بس مجھے یہ بتا جب قبر امام حسین آ جائے مجھے بتا دینا. آزادارو عطیہ کہتا ہے, مولا مولا جابر وہ قبر حسین قریب ہے. آزادارو جابر نے اپنے جوتے اتار دیے. آزادارو دوڑ کے گیا. وہ بچپن کا ساتھی حسین کہتا ہے, عطیہ مجھے کچھ لشکر کی آواز میرے کانوں میں, مجھے بتا یہ لشکر کی آواز کہاں سے. کہتا ہے کہ ایک قافلہ ہماری طرف روان دوا ہے. آزاداروں سنو گے؟ جابر کہتا ہے, عطیہ بس تجھے میں اتنا بتاتا ہوں, ان قافلے میں دیکھا میرے آقا بھی موجود ہیں. آزاداروں عطیہ کہتا ہے, مولا یہ بتا تیرے آقا کی نشانی کیا ہے؟ کہتا ہے 23 سال کا جوان ہے جس کی پشت بہت بلند ہے, جس کی قد بڑی لمبی ہے. آزادارو عطیہ کہتا ہے, مولا جو میں دیکھ رہا ہوں قبر جھکی یا قافلہ قریب ہوتے ہوتے یا ایک وقت آیا جابر کے قریب ہوئے. مولا سجاد کہتے ہیں, جابر ہو میرے نانا رسول اللہ کی نشانی. جابر السلام علیک یا رسول اللہ. آزادارو جابر تھے, جب جابر قدرت کا اصول ہے جب تمہیں کوئی پرسا دینے والا نہ ہو انسان کے دل میں آس رہتی ہے کوئی تو اپنا جو ہمیں پرسا دے. آزادارو سید سجاد کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام اسی طرح ترستے رہے, کوئی تو کہے تیرا بابا شہید ہو گیا میرا بابا ہے, کوئی تو کہے تیری ماں گر پڑا. کہتے مولا اور کیا ہوا؟ آزادارو جابر کہتے مولا اور کیا ہوا, بس مجھے مصیبتیں بتاتے رہو. آزادارو کہتے جابر جب سب شہید ہو گئے ظالم خیموں کی طرف, آزادارو کہتے مولا اور پھر کیا ہوا؟ کا خیمے جلا دیے, کا پھر کیا ہوا؟ کا زینب کو قید کیا گیا. آزادارو مولا پھر کیا ہوا؟ بس آزادارو ایک وقت قریب آیا, یا وقت قریب کیا آیا کہ کہتے ہیں مولا جابر میں تیرے سے درخواست کرتا ہوں دور چلا جا. کہتے کیوں؟
خیر اجرکم من اللہ اجرکم من اللہ روتے رہے آزادہ رو میں نے اور دو جملے پڑھنے کہتے جابے ما تمہیں حسین